رحم الله من قرأ الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد ولا سيما على ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته مطلوب كل غالب غالب كل غالب مولانا علي ابن ابي طالب وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يؤمن هذا على قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. صلوات على محمد. ظاہر ہے کہ میں نے بہت سادے انداز میں اور مختصر خطبہ آپ کے سامنے پیش کیا، اس بات کی یہ کوئی علامت ہے کہ جلد از جلد آپ کی تکلیف ختم کر دی جائے، اور بلا کسی مقدمے کے میں اصل جو مجلس کا مقصد ہے اور مال مجلس بھی اور معال مجلس، یعنی کہ مصیبت و مصائب سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام، تو وہاں تک پہنچ جاؤں اور آپ کی خدمات میں اس چیز کو ادا کر سکوں. جہاں تک تعلق ہے شخصیات کے تذکرے کا، تو آپ سب ہم سے بہتر جانتے ہیں، یہ ایک مطلب ہے. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ خود جس کے ایصال ثواب کی مجلس ہے، شاید اس کی ذات اس بات پر زیادہ راضی ہے کہ ذکر اہل بیت ہو، بجائے اس کے کہ شخصیات کا تذکرہ کریں. اور یہ تو قدیم ایام سے کہ جب ہمارے آبا و اجداد کی ولادتیں ہوئی تھیں، تب سے یہ جو ہے وہ محبت منبت علم ہے. یہ خود شہر کی خاصیت ہے، خصوصیت ہے، کہ جس کی تعریف کیا کرے کوئی، کس کے الفاظ ہیں،
کہ وہ تعریف کرے. خود یہ ہے سخن کا اور ادب کا مرکز. تو ہم جیسے جو بے ادب ہیں ان کو یہاں مجال نہیں, ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے ساتھ آپ کے سامنے ذکر اہل بیت کرنے کا شرف اگر مل جائے تو اس سے دریغ بھی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہی ذریعہ نجات ہے اور یہی ضامن صراط ہے, یہی ہمیں منزل تک پہنچائے گا اور یہی ہماری عاقبت صحیح اور راست رکھے گا. لہذا اس مختصر سے تذکرے کے اندر میں آپ کے سامنے جس آیت کی تلاوت کی ہے اور اس آیت کے اندر یہ بھی اندر آیت کی تلاوت کی ہے, یعنی کچھ حصہ اس طرف ہے اور کچھ حصہ اس طرف, بیچ کی آیت ہے, ابتدا کسی اور چیز سے ہے لیکن انتہا کسی اور چیز پہ ہے, یہ بھی کلام الہی کی خصوصیت ہے کہ وہ مدح سرائی میں, تمہید و مقدمے میں باتیں عمومی کرتا ہے لیکن خاص کو جب لا کے رکھتا ہے تو قیامت تک اب جتنے بھی سمجھنے والے اور اپنے کو معرفت کا بادشاہ کہنے والے اور عرفان کی منزلوں میں گزرنے والے, سمندر عرفان میں غوطہ لگانے والے اور تہ تک نہ پہنچ پانے والے, اس لیے کہ کلام الہی وہ سمندر ہے کہ جس کی تہ تک پہنچنا کسی بشر کے بس میں نہیں. بشر کچھ ہو جائے یہ ایسا ممکن ہے گرچہ شاہکار مخلوق الہی ہے, مگر کچھ بھی ہو جائے کلام الہی کا تو مقابلہ نہیں کر سکتا, بشر نہیں کر سکتا. میں نے بشر کی قید لگائی ہے, کلام الہی کا مقابلہ بشر نہیں کر سکتا. پھر سے میں تکرار کر رہا ہوں, لکھنؤ میں پڑھ رہا ہوں کہ بشر نہیں کر سکتا کلام الہی کا مقابلہ, لیکن جو مافوق بشر ہیں ان سے کلام الہی کا جب توازن کیا جائے گا اور موازنہ ہوگا تو بغیر ان کے قرآن قرآن نہ رہ جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن ان کے ساتھ ہے. توجہ رکھیے گا, اور یہ ایک لفظ ہے کہ جو عربی میں بہت ہی مشہور ہے اور اردو میں بھی رواں دواں ہے. جب آپ کسی سے پوچھئے کہ آپ کس کے ساتھ آئے ہیں تو اگر جواب میں آپ سے کہے کہ میں فلاں کے ساتھ آیا ہوں تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب گرچہ وہ بھی انہی کے ساتھ آئے ہیں لیکن وہ شرف دیا جا رہا ہے کہ ان کو تقدم ہے اور ان کو تاخر ہے. تو یہاں پر جب یہ کہا گیا کہ یہ کلام الہی ان کے ساتھ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رہبر کلام الہی ہیں, ان کو تقدم ہے اس کو تاخر ہے. بات سمجھ میں آئی آپ کو؟ ظاہر ہے کہ اول مخلوق کون ہے؟ اول مخلوق کلام الہی ہے یا اول مخلوق آل محمد ہے؟ جو اول ہے وہ اول ہے, اول ہی کو رہبریت ملتی ہے. اب آخری والے چاہے جتنا پیر اپنے اونچا کریں اولیت حاصل ہے. سر سر تو سر پورے قد کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور کوشش کریں مگر ایک مقابل نہ آئے, یہ کلام کے مقابل نہیں آ سکتا ہے. اب یہاں بات آ گئی تو ایک جملہ عرض کرتا چلوں کہ جب کلام الہی کے مقابلے میں نہیں آ سکتا, جس کے لیے یہ ہے کہ تمام سمندر جو ہیں وہ سیاہی بن جائیں
اور تمام جو ہیں درخت قلم بن جائیں تب بھی کلام الہی کی انتہا نہیں ہے اور وہ فنا نہیں ہو سکتا ہے. تو جب کلام الہی یہ ہے تو جن کے بعد ہے اس کی جب یہ صورت حال ہے تو جو پہلے ہیں ان کو فنا کے گھاٹ کون اتار سکتا ہے؟ جو بقا کی ضمانت ہو کیا وہ کبھی فنا کا بھی لبادہ اوڑھ سکتا ہے؟ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. بشر میں یہ قوت نہیں اور بشر میں یہ طاقت نہیں کہ بشر جو ہے اس کے کلام کی تہ تک پہنچ جائے. کہ سمندر ایسا ہے اس میں بڑے بڑے غواص بہہ گئے اور پھر آج تک پار بھی نہ ہو سکے, کتنے ڈوبے تو ابھر نہ سکے, کیسے کیسے ایسے رہے کہ پار جانا تو درکنار, وسط میں رہ گئے نہ ادھر آ سکے نہ ادھر جا سکے. اب بتائیے فنا کسے کہتے ہیں اور بقا کسے کہتے ہیں؟ مگر میں اتنا ضرور کہوں کہ جو قرآن ہی میں دفن ہو جائے یہ بھی اس کا مقدر ہے. کہ اس لیے کہ معرفت و عرفان کی بنیاد کا نام ہے قرآن, وہ بھی ہے عرفان اور یہ بھی ہے قرآن, اور جس کی مجلس ہے وہ ہے خطیب العرفان والقرآن. تب ظاہر ہے کہ ہر لفظ وہ اگر بیان کرتا تھا تو یا معرفت کی تمام تر حدود میں رہ کر یا قرآن کی آیتوں کے وسط میں ڈوب کر, دادا اس کے بیان کی حد و انتہا نہیں کہی جا سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ تعریف جس کی کر رہا ہے اس کے حدود نہیں ہیں. ہم شخص کی تعریف نہیں کر رہے ہیں. میں نے یہ نہیں کہا کہ کل کے کوئی کہے کہ یہ مخلوق ہے اور اس کے لیے آپ نے حد و حدود کی بات کی ہے کہ نہیں ہو سکتی. یہ تو ایک انسان ہے, ادیب ہے, خطیب ہے, صاحب زبان ہے, لسان ہے. دادا یہ تو محدود پیدا ہی ہوا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ لامحدود کی تعریف کر رہا ہے. لامحدود کی تعریف سے اپنی تعریف ملا رہا ہے. اور یہ یاد رکھیے, جب لامحدود سے محدود مل جاتے ہیں تو جیسے لامحدود کے لیے فنا نہیں ویسے ہی محدود کے لیے بھی فنا نہیں ہے. ارے بھائی سمندر میں قطرہ گر جائے تو جب سمندر نہیں ختم ہوگا تو قطرہ بھی نہیں ختم ہو سکتا ہے. صلوات پڑھتے ہیں محمد والے محمد. نہ سجا سے کام لوں گا اور نہ میں مقفع اور مسجع والا ہوں. بتا دیا آپ کو کہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہیں, صرف جوڑنا آپ کا کام ہے, بولنا میرا کام ہے اور عطا ان کا کام ہے جن کے لیے آئے ہیں اور جن کی وجہ سے مرحومین کی روح خوش ہو. اصل یہ ہے عرفان اور معرفت, اصل دریا ہے. اور ظاہر ہے کہ سب کچھ ہو جائے اگر لفظ معرفت ہے تو اس کے ساتھ تو قاعدہ یہی ہے کہ ایمان رہے. ایمان سے ہٹ کے معرفت کو ایمانہ نہیں رکھتا. تو اس لیے کہ معرفت کی تمام تر بازگشت اور اس کا انصراف جو ہے وہ خداوند عالم کی ذات اور اس کے صفات کی طرف. لہذا ایمان کار فرما ہے لیکن علم کے ساتھ بہت سے عالم ہو سکتے ہیں. کتنے عالم ہیں کہ جو ایمان نہیں رکھتے؟ تو یہ آپ کے لیے حیرت انگیز ہے کہ عالم بھی ہو اور ایمان نہ رکھے. ارے کتنے بڑے بڑے عالم ہیں ایمان نہیں رکھتے. اور یہ بھی ایک جملہ سنتے جائیں جو آپ کو اور زیادہ اچمبا کرے گا, کرتا ہے لوگوں کو. ایمان تو ایمان, یقین بھی نہیں لاتے. اب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی علم سرچشمہ یقین ہے, لیکن میں یہ دیکھتا ہوں کہ علم الگ ہے اور یقین الگ ہے. تو یہ میں اسے نہ بنیاد قرار دے سکتا ہوں نہ سرچشمہ بنا سکتا ہوں. اس لیے کہ علم
الگ ہے، کتنے ایسے ہیں کہ عالم ہیں، جانتے ہیں، لیکن یقین نہیں رکھتے. اور میں نہیں کہہ رہا ہوں، اگر میں کہتا تو غریبان پکڑیے گا، لیکن قرآن خود ہی کہتا ہے کہ ثم ایقنت انفسہم، یہ ان کا یقین ہے اس کے اوپر، اس کے باوجود فہم لا یؤمنون. تو یقین ہے اور علم ہے، لیکن اس کے بعد بھی ایمان نہیں ہے. یقین ہے اور علم ہے، اس کے باوجود بھی ایمان نہیں ہے. اب یقین ہے تو کہاں تک پہنچیں گے؟ یقین جو ہے وہ صد در صد ہے، جہاں پر 100% ہے، ذرہ برابر شک بھی نہیں. اس کے مدارج الگ ہیں لیکن صد در صد ہے، مگر ایمان پھر بھی نہیں. اب سب کو سکتا ہو گیا، ظاہر ہے کہ ایمان بھی تو یقینی کی وجہ سے ہے، اور جتنا ہی ایمان بڑھتا جائے اتنا ہی یقین بڑھتا جاتا ہے، اور جتنا ہی یقین بڑھتا جاتا ہے اتنا ہی ایمان بڑھتا جاتا ہے. نہ معلوم کتنی تقریریں سن رکھیں، کتنی تقریریں کر ڈالیں، لیکن اب اس نتیجے پہنچے جب قرآن نے کہہ دیا کہ فما ایقنت انفسہم فہم لا یؤمنون، یعنی ان کے نفس جو ہیں وہ یقین رکھتے ہیں مگر ایمان نہیں لاتے. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ یقین ہے مگر ایمان نہیں ہے. اگر آپ کا ذہن نہیں پہنچا تو آسانی سے پہنچانے کے لیے قریب آ جاؤں. ارے بھائی، میں دو چیزوں کے درمیان ہوں اس وقت، دو مناسبتوں کے درمیان ہوں. ایک پیچھے جو مناسبت گئی اس کا نام ہے غدیر، اور ایک جو آنے والی مناسبت ہے اس کا نام ہے مباہلہ، ہے نا؟ تو آپ مباہلہ تک آ جائیے، آپ کے مسئلہ حل ہو جائے گا. جیسے ہی مباہلے پہ پہنچیں گے، کیا ہوا مباہلے میں؟ مباہلے میں کیا ہوا؟ وہی لوگ آئے نا سامنے جن کو آنا تھا، اور آنے کے بعد کیا کہا انہوں نے؟ جیسے ہی نبی پانچ کو لے کے باہر نکلے تو انہوں نے دیکھ کے کیا کہا؟ دیکھنے کے بعد ایک نے دوسرے سے یہی کہا کہ واللہ خدا کی قسم یہی نبی یہ وقت ہے. سب نے کہا کہ نہیں کہا؟ جب سب نے کہا کہ یہی نبی یہ وقت ہے تو یقین ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ مگر تاریخ بتائیے کہ کوئی عیسائی ایمان لے کے آیا ہو، ایک بھی ایمان لے کے آیا؟ تو معلوم ہوا کہ یقین ہے مگر ایمان نہیں ہے. سمجھے کیا چیز ہے؟ یہ ہے دنیا، یہ ہے دنیا پرستی. اسے کہتے ہیں دنیا، اسے کہتے ہیں دنیا پرستی. یہ دنیا کی دنیا پرستی جو قلب پر چھا گئی، جو نفس پر پرتیں بٹھا گئی، اس نفس نے یقین تو کر لیا مگر قبول کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان ایک ایسی دولت ہے کہ اس کو بہت سنبھال کے رکھنا ہے، جہاں آ جائے. اور جس کے پاس نہیں ہے اسے تگ و دو میں رہنا چاہیے کہ ایمان مل جائے. یہ ایمان ایک گراں قدر دولت ہے، اور اس دولت کا حصول اس وقت ہے کہ جب معرفت ہو، جب انسان کو معرفت حاصل. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. آہستہ آہستہ میں آپ کے لیے اس منزل تک پہنچنے کی تیاری کر رہا ہوں کہ مختصر لفظوں میں میں بات کو ادا کر جاؤں. معرفت انسان کو اس منزل تک پہنچاتا ہے کہ وہ یقین حقیقی تک پہنچتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہی انسان ایمان کی بلندیوں کو چھو جاتا ہے. بڑے بڑے یقین کے نمعلوم کس کس درجے پر تھے، نمعلوم کس کس تہ تک پہنچے، لیکن اس کے باوجود تاریخیں اور روایتیں بتاتی ہیں کہ ان کے ایمان کے درجے 10 سے آگے نہیں بڑھ سکے. ارے بھائی، کسی میں دم و جرت ہے کہ یہ کہے یقین کم ہے؟ کسی میں دم و جرت ہے کہ کہے یقین تھوڑا ہے؟ مگر ساری قوتوں کے بعد 10 ہی درجے تک پہنچے. کم سے کم ایک چیز تو معلوم ہو گئی کہ بشریت کے بس میں 10 سے آگے نہ تھا، بشریت کے بس میں 10 سے آگے نہ تھا. اب سوچیں آپ، اگر 10 سے آگے ہوتا تو آگے بڑھ جاتے، لیکن نہیں بڑھ پائے، سارے بشر میں سب سے افضل ہو گئے.
اتنے افضل ہو گئے کہ دس ہی پر نبی نے کہہ دیا اب اس نے چونکہ ڈانڈے سے ڈانڈا ملا دیا ہے اس لیے یہ مجھ میں سے ہے. لیکن مجھ میں کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ میرے برابر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سو کی نسبت دس سے برابری کی نہیں ہوتی. وہ کل یقین ہے، وہ کل ایمان ہے، اور یہ دس درجے پہ ہے. تو ان کی معرفتیں، بشریت کی معرفتیں اور اس کی قوتیں اور قدرتیں جو بھی جائیں اس حد پہ جا کے ٹھہر جاتی، آگے نہیں بڑھ پاتی چاہے جتنا بڑھتا چلا جائے. اب اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ جس قدر تو معرفت کرتا جائے گا اس قدر میرا محب ہوتا چلا جائے گا، اور جس قدر میرا محب ہوتا چلا جائے گا اس قدر میرا عاشق ہو جائے گا، اور جیسے جیسے میرا عاشق ہوگا ویسے ویسے میں تیرا عاشق ہوں گا. آج تک دنیا جو ہے وہ اس کو عاشقی میں ڈوبی ہے کہیں اور، لیکن خدا کہہ رہا ہے میں بھی اپنا عاشق رکھتا ہوں. حدیث قدسی ہے، معتبر منابع میں نہیں ہے، مگر علامہ ملا فیض کاشانی حقائق میں لکھتے ہیں کہ خداوند عالم یہ فرما رہا ہے نبی کی زبان اقدس کہ من طلبنی وجدنی، جس نے مجھے طلب کیا وہ مجھے پا گیا. من وجدنی عرفنی، جس نے مجھے پایا اس نے مجھے پہچان لیا. جس نے مجھے پایا اس نے مجھے پہچان لیا. من عرفنی احبنی، جس نے مجھے پہچان لیا اس نے مجھ سے محبت کر لی. اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت الہی بغیر معرفت کے نہیں ہوگی. جب تک معرفت نہ ہو محبت پیدا نہیں ہوگی. معرفت جس قدر بڑھتی چلی جائے اس قدر محبت خدا بڑھتی جائے گی، اور اس کی پہچان الگ بتایا ہے اس نے. جس قدر اللہ کی محبت بڑھتی جائے تو وہ ایک ہی بات کہتا ہے اور یہاں پر آخری بات کہتا ہے. قرآن میں تو خالی یہ تو نہیں کہا کہ جب میں کسی سے محبت کرتا ہوں تو یغفر لکم ذنوبکم، تو اس کے گناہوں کو بخشتا ہوں، اس کے گناہوں کو میں بخش دیتا ہوں. تو اللہ جب محبت کرتا ہے گناہ بخشے جاتے ہیں. یہ انسان کی معلومات تک اللہ نے خود دیا، قرآن میں یہاں تک آیا، لیکن حدیث نے بڑھ کے بتایا کہ گناہ بخشے جانے کے معنی کیا ہیں. گناہ بخشے جانے کے مطلب اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ تم سمجھ رہے ہو. اتنا زیادہ سادہ نہیں ہے کہ تم سے بس گناہ ہی تو بخشے گئے اور کیا ہوا. لیکن حدیث نے تفسیر کی کہ پھر جب مجھ سے محبت کیا، جیسے جیسے من احبنی فاشاقنی، جس نے مجھ سے محبت کیا اس نے مجھ سے عشق کیا، اور جس نے مجھ سے عشق کیا من عاشقنی فاشقتہ، تو میں نے اس سے بھی عشق کیا. تو مغفرت کے معنی عشق الہی ہیں. بھائی یہیں پہ ٹھہر کے میں کہوں مغفرت کے معنی ہے کہ جہاں گناہ مٹ جائیں. تو جب گناہ مٹتا ہے تو اللہ جو ہے پھر وہ عاشق بنتا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ جہاں گناہ مٹ جائے وہاں اللہ عاشق ہو جاتا ہے. تو جہاں سرے سے گناہ ہو ہی نہیں، جہاں سرے سے گناہ ہو ہی نہیں پھر اس کا کیا ہوگا؟ توجہ کریں آپ، اسی کا نام ہے ذات خدا میں ممسوس ہونا. عشق ہونا اور ہے اور ممسوس ہونا اور ہے. اسے آپ اگر اس کی لذت کو محسوس کر لیں، لا تسب علی جن فانہ ممسوس فی ذات اللہ، اس لیے کہ اللہ کی ذات میں مستحلق ہو گیا. اور الگ الگ طریقے سے مانا کیا گیا، مس کے معنی چھو جانے کے، اگر چھوا دوں تو کافر ہو گیا، مشرک ہو گیا، اللہ سے چھوا نہیں سکتا، ملا نہیں سکتا، التباس نہیں کر سکتا. مگر اب یہ تو کلام نبی ہے، اب کیا جا کروں اور کدھر جاؤں؟ تو علماء سہارا دیتے ہیں، کہتے ہیں معنی یہاں ذات سے مراد اللہ کی تمام تر قوت و صفات الہیہ حسنہ و کمالیہ سب سمٹ کر کے ایک ہی چیز میں جاتی ہے میں ذات کے، اس کا نام ہے محبت اللہ. توجہ کریں آپ،
معرفت کے بعد انسان محبت کے درجے پہ پہنچتا ہے، اور جب محبت کرنے لگا تو عاشق ہو، اور پھر جب میرا عاشق ہوا تو میں اس کا عاشق ہو گیا۔ اب ظاہر ہے جب میں عاشق ہو گیا تو بات ختم ہو گئی، اب عشق میں آنے کے بعد جو چاہے کرے اور جس طرح چاہے رکھے، یہ اسی کو اختیار ہے۔ لہذا اپنی کرتوت بتا رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں جس کا عاشق ہو گیا، من عاشق تو ہو، میں جس کا عاشق ہو گیا، قتل تو میں نے اسے قتل کر دیا۔ اللہ اکبر، آپ دیکھ لیجئے، آج تک مفہوم محبت اور مفہوم عشق یہاں سمجھ میں آئے گا لوگوں کو۔ بہت لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیا بات ہے کہ جب حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام اتنے عالی قدر، اتنے نزدیک اللہ سے، اتنے تقرب رکھنے والے، اتنے محب، اس کے بعد آپ کے ساتھ جو ہوا یہ تو اللہ کی جانب سے تھا، اس کی قدرت میں تھا، نہ کرتا۔ اب میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی محبت و عشق کا تقاضا ہی یہ ہے کہ رہے الہی میں قتل ہو جائے، اگر نہ ہو تو جہاد کا مفہوم ہی ختم ہو جائے۔ جہاد کا مفہوم ہی یہ ہے، تاکہ عاشق تو ہوں، میں عاشق ہو گیا، اور جس کا عاشق ہو گیا پھر میں نے اسے قتل کر دیا، اور جس کو میں نے قتل کر دیا پھر میرے اوپر اس کی دیت واجب ہو گئی، کہ اس لیے قتل کر دیا، قتل کے بعد دیت ہونی چاہیے۔ یاد رہے سبب عشق ہے، جیسا ہی ہوا قتل کیا، قتل کے بعد دیت مجھ پر واجب ہو گئی، تو اب دیت مجھے دینا ہے۔ یا اللہ ختم مجلس اسی پہ ہے، جیسے ہی اس نے کہا دیت مجھے دینا ہے تو معنی کیا ہو گئے کہ اب وہ دینے والا ہے، تو اب ظاہر ہے کہ کیا دیتے کچھ پتا نہیں، کہا جاؤ ہم تمہیں زمین دیے دیتے ہیں، تمہیں آسمان دیے دیتے ہیں، تمہیں سمندر دیے دیتے ہیں، تمہیں چرخ عالم دیے دیتے ہیں، لیکن نہیں، ایسی ویسی بات نہیں ہے۔ اس نے کہا جس کے میں نے قتل کیا اس کی دیت مجھ پر واجب، اور اب دیت کیا ہے؟ کہا انا دیتو، میں ہی اس کی دیت ہوں، میں ہی اس کی دیت ہوں، تو کیا خدا آ جائے گا؟ اللہ اکبر، کیا خدا آ جائے گا؟ اس کا مطلب یہ کہ میں دیت ہوں، یعنی اب میں ہوں اس کی جگہ پہ۔ اللہ اکبر، اب جب میں ہوں تو میں کون ہوں؟ میں تو وہ ہوں کہ جس نے پوری کائنات خلق کیا، میں ہی قادر، میں ہی خالق، میں ہی رازق، میں سب کچھ ہوں نا۔ اللہ اکبر، میں سب کچھ ہوں، جب میں سب کچھ ہوں تو میں اس کی دیت ہو گیا، جب اس کی دیت ہو گیا تو اب یہ بھی قادر ہو گیا، یہ بھی خالق ہو گیا، یہ بھی رازق ہو گیا، اب یہی قادر، یہی رازق، یہی خالق، یہی رب، صلوات علی محمد وعلی محمد۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد۔ حیدری، حیدری، اب نہ پوچھئے یہ کیسے ہو گیا اور وہ کیسے ہو گیا، یہ کیوں کہہ رہے ہیں، وہ کیوں کہہ رہے ہیں، ارے آپ تو اتنا بڑھائے دے رہے ہیں یا آپ خدا بنائے دے رہے ہیں، ارے خدا کو تو پہچان، خدا پہچانتا نہیں ہے، جب پہچان نہیں سکتا تو اسٹیٹس کیوں گرا رہا ہے، مخلوق کے سامنے لا کر کے خالق کو بتا رہا ہے کہ یہ خدا ہو گئے، ارے اسی کو تو بتانے کے لیے آئے ہیں کہ جب میں یہ ہوں تو خدا کیا ہوگا۔ صلوات علی محمد وعلی محمد۔ پہلے پہچان خدا کو، اس کی حدوں تک جا، اس کو سمجھنے کی کوشش کر، حد پا نہیں سکتا، اس لیے کہ لامحدود ہے، لامحدود کی کوئی حد نہیں ہے، تو پہچان نہیں سکتا، جب تو پہچان نہیں سکتا تو ماڈل چاہیے نا، چاہیے نا کہ کسی کے ذریعے پہچان،
بڑی مصیبت ہے ان جاہلوں کے لیے جو عالم بنے ہیں، ان جاہلوں کے لیے مصیبت ہے جب یہ کہیے کہ یہ شجر پہچان خدا کا ذریعہ ہے، جب یہ کہیے یہ گھاسیں پہچان ذریعہ ہے پہچان خدا کی، کہتے ہیں جی ہاں جی ہاں، خلقت کائنات خلقت کائنات، اور جو سب سے بڑی آیت کو بولیے کہ یہ علی پہچان خدا ہے، چلے دیکھیں یہ بڑھا رہے ہیں، یہ سر کر رہے ہیں، یہ نسہری ہو گئے، ارے نسہری کو تو پہلے سمجھ کی کیا ہے، اس کی بھی توہین نہ کر، وہ نسہری جو ہے وہ اپنے عقیدے میں ہے، ہم کافر کہتے ہیں، ہم مشرک کہتے ہیں، اب اس کو دیکھنا جا کر کے وہ کیا ہے، لیکن نشہری سے تو عقیدہ نہیں مل رہا ہے، وہ تو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ سیمبل ہے، یہ نمونہ ہے، یہ بنا کے بھیجا ہے، اور اگر میں کہوں خالی تو پھر تم بگڑ جاؤ، اور اگر وہ کہے تو پھر نہ بگڑنا چاہیے نا، تب پھر نہیں بگڑنا چاہیے نا، اب تو جو وہ کہہ رہا ہے مانو، اور اگر نہیں مانتے ہو تو کافر، نہ مانو تو کافر، نہ مانو تو کافر، اور اگر مانے تو اسے تم کافر کہو، حد دیکھ لو، نسہری اور ہے اور عارف اور ہے، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے، ایسے نہیں آتا، دیکھیے علم پڑھنے سے آتا ہے، علم جو ہے پڑھنے کا نام نہیں ہے، علم پڑھنے سے آتا ہے، یعنی کیا مطلب ہوا، یعنی ذریعہ علم یہ پڑھنا لکھنا ہے، اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ چند کتاب ہی لے کے بیٹھے، ارے بھائی یہ کتاب تو ان کی ان کی لکھی ہوئی ہے، اور ہم اگر اس کی کتاب لکھی کو پڑھ رہے ہوں اللہ تو کیا اس سے کمتر علم ہوگا، اس نے تو اپنی سمجھ سے جو چاہا لکھ مارا، اب اس کے بعد ہم داؤں پیچ لگا رہے ہیں، لیکن اس نے تو بہت ہی سجا کے لکھا ہے، تب اس کی سجی دنیا میں ہم کیا قلم چلا سکتے ہیں، بھائی اسی کو سمجھ لینا کہ یہ سجا ہے اور یہی سجایا ہے میرے لیے، اسی کا نام معرفت ہے، اسی کو سمجھ لینا کہ سجا ہے، اسی کا نام معرفت ہے، بھائی یہیں تک آئیں یہیں تک جائیں، لہذا آپ ساری قدرت اس ید میں ہے معرفت کے بعد، اس لیے کہ دیت میں ہوں، اب جب میں ہوں گیا، جیسے ہی میں بن گیا تب میں یہاں آ گیا، ارے اللہ میں کیسے کہوں آپ کے سامنے، اب میں یہاں آ گیا، اردو بول رہا ہوں، عربی تو نہیں بولی میں نے، کیا آپ میں سکتا چھا گیا، ارے میں تو اردو ہے بھائی، میں ہی کو تو نفس کہتے ہیں، اللہ اکبر، جب کہا اب میں ہوں اس کی دیت، تب آج سے وہ میں یہ میں ہو گیا، جیسے آپ چپ ہو گئے ویسے ہی دنیا چپ تھی، تو اللہ نے نبی سے کہا کہ اب تو چلا جا اور یہاں لٹا دے تاکہ دنیا پہچان لے کہ یہ نفس کس کا نفس ہے، تاکہ یہ دنیا پہچان لے کہ نفس میں کہاں ہے، جہاں میں ہو اسی کو پہچانو کہ کس کے ہاتھ میں میں ہے، اب کچھ بھی نہیں ہے، کہ یہ نفس میرا ہے، اور وہ کہتے ہوئے اٹھے کہ مرضی میری ہے، اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر خود سے کہہ دیتے تو لوگ الزام لگا دیتے، آج بھی لگا ہی رہے نا، تو ویسے ہی وہاں پہ بھی لگا دیتے، یہ رہی تو بندے کو بڑھا دیا، اور یہ اپنے کو خود ہی پتہ نہیں کیا سمجھ رہے ہیں، یہ اپنے کو کیا نہیں کیا سمجھ رہے ہیں، اور جب یہ لوگ زیادہ کہنے لگتے ہیں کہ کیا سمجھ رہے ہیں کیا سمجھ رہے ہیں کیا سمجھ رہے ہیں، تو آدمی کو چل بلانا پڑتا ہے، ارے جو میں ہوں وہ تم نہیں سمجھ رہے ہو،
اگر تم سہے رہے ہوتے تو کبھی نہ کہتے، اسی لیے خطبے سے کہا کہ انا رازق انا خالق انا رازق انا آسان ہے، اب سمجھ میں آیا نا، تاکہ بتائیں کہ میں کیا ہوں۔ اب اس کے بعد نہجو بلاغہ میں فرما دیا، اب 36 تاویل کرتے رہیے قیامت تک۔ انہوں نے کہا نحنو ثناء اللہ، ہم اللہ کی صنعتیں ہیں، والخلق ثناء لنا، اور مخلوقات عالم۔ اب جو چاہے ترجمہ کر لیجئے، ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ ترجمہ آپ کے اوپر چھوڑ دیا، اور دن و رات تلاش کرتے رہیے کہ کیا کہا نہجو بلاغہ کے اور آنکھ اٹھائیے۔ کوئی کہہ رہا ہے تربیت کرنا، کوئی کہہ رہا ہے کہ بھیا صنعت، صنعت گھر کے پاس جاؤ تو تربیت نہیں استعمال کرتا، اور جب اہل بیت کے پاس آ جاؤ تو تربیت ہو جاتی ہے۔ اللہ کیسے کیسے ڈھال بدلتے ہیں، کیسے کیسے چال بدلتے ہیں، جو لفظوں میں بدل جائیں اللہ اکبر، ان کی حقیقتیں کیسے نہیں بدلیں گی، اپنی حقیقت اور اپنے اصل کا پتہ کیسے نہ دیں گے۔ توجہ کریں آپ، یہ وہ ذاتیں ہیں کہ جن کی معرفت اصل و اساس ہے، اس لیے لازم ہے میں یہ بات کہا کرتا ہوں کہ اس نے کہا ہے کہ مجھ سے محبت کر، مجھ سے عشق کر، بار بار کہا کہ محبت کر، تو کیسے کریں بھائی؟ محبت خدا کی کرنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کریں؟ ساری دنیا میں جا کے ڈھونڈ کے لے آئیے طریقہ، تمام لغتیں اور کتابیں سب اٹھا کے لائیے، محبت کے معنی کیا ہے، سب کا خلاصہ رغبت الشیء علی الشیء، کسی چیز کی کسی چیز کی طرف رغبت کا نام محبت ہے، یہ اصل و اساس و بنیاد ہے بابا۔ یہ شے رغبت کرے گی مگر اللہ شے نہیں تو کیسے رغبت کرے؟ توجہ کریں، تب کیسے محبت آئے گی، کہاں سے محبت آئے گی؟ تب چاہیے نہ کچھ، اس لیے کہ جب آپ کے ہاتھ دیکھے بڑے خوبصورت تھے، جیسے ہی دیکھے آنکھوں کو ایک مرتبہ ایسی جھپکی آئی کہ جیسے موسیٰ کو آئی، اور دیکھ کے میں نے کہا سبحان اللہ کیا خلقت خدا ہے۔ اب نہ جانے کتنے دفتر اشعار الٹ گئے، اور جیسے ہی چہرہ دیکھا آنکھیں نہ ٹھہری، اب سوائے غشی کے اور کچھ نہ تھا، تو اب اس کے بعد کی جو مدح ہوگی وہ کچھ اور ہوگی۔ ارے بھیا ہم نے غم کو تو نصیب ہی نہیں ہوا، نہ چہرہ نصیب، نہ ہاتھ نصیب، نہ پاؤں نصیب، ہم کو تو صرف آثار نصیب ہوئے ہیں، ہم آثار ہی میں شراب طہور پیے، آپ کو وہی کھل رہا ہے۔ تو آپ دیکھیے ان کا جیسے ہی ہاتھ دیکھا تو محبت رغبت پیدا ہوئی، جب رغبت پیدا ہوئی تو محبت ہوئی، جیسے ہی محبت ہوئی اب ہمارے تمام اس کے اثرات شروع ہو گئے۔ تو چاہیے کہ شے ہو، اب جب شے نہیں تو کس سے رغبت؟ اب چلاتے رہیے اللہ سے بڑی محبت، اللہ سے بھائی نہیں ہے تو کیسے محبت، ثابت کرو۔ اور یہ چور پکڑے جانے چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ قیامت تک کہیں گے کہ ہم اللہ سے محبت رکھتے ہیں، اور دنیا پکڑ نہ پائے گی، تو اللہ نے کہا آج ہی اس کے ہاتھ بتائے دے رہے، اسی کے ہاتھ اور حوالے کر رہے ہیں، اگر یہاں تک آیا تو محبت ہے، تو ضرورت ہوئی نا کہ اب اللہ کی ہم ہر طریقے سے معرفت پیدا کریں، اور معرفت کی حد و ابتدا دونوں، حد انتہا، ابتدا شروعات دونوں جو ہے، جو ہوگی وہ جزیات پر ہے، یعنی جیسے جیسے جزیات جانتے جائیں ویسے ویسے آپ کی معرفت بڑھتی چلی جاتی، اور جیسے جیسے اوپر چلے جائیں اور بھی بڑھتی چلی جائے گی، یقین کے حد تک پہنچیں گے۔ تو یہ جزیات، جزیات جانیں آپ، عجیب ہے اردو میں بولتے ہیں دن و رات، آپ کو ایک ادا سے سمجھاؤں کہ بھائی کیا ہے معرفت، انہوں نے کہا پہچاننا، اور کیا ہے علم، ان کہا جاننا، جانے اور پہچانے۔ تو جان تو آپ مجھے بھی رہے ہیں، اب اتنی بلندی سے دیکھ رہے ہیں تو جان ہی رہے ہیں کہ کون بول رہا ہے، لیکن پہچان نہیں رہے ہیں،
کیوں؟ اس لیے کہ پہچانیں گے جب میرے ساتھ معاشرت کریں گے، جب رہیں گے، دو دن گزاریں گے، اٹھتے بیٹھتے دیکھیں گے، حرکات و سکنات پہ نظر جائے گی، تو پھر آپ کے ایمان کا پھر دیکھیں گے کہ کتنی بڑی بلڈنگ ہے، تو وہاں پر بھی سمجھ میں آئے گا کہ آپ مجھے پہچاننے لگے۔ پہچاننے کے لیے جزیات چاہیے، جب تک کہ جزیات نہ جانے جزیات کیا ہے۔ اور انہوں نے کہا چہرہ دیکھا، مہرہ دیکھا، ہاتھ پیر دیکھے، نشست برخاست دیکھی، اٹھنا بیٹھنا دیکھا، چلتے پھرتے دیکھا، بولتے بالتے دیکھا، قصابت کرتے دیکھا، گفتگو کا انداز دیکھا، علم کے رجحان دیکھے، ان کے تمام آثار دیکھے۔ اس کے بعد اب کہہ رہے ہیں بھائی ہاں ہیں یہ کچھ۔ اچھا یہ ایک ہو گیا، آپ نے دیکھا تب، اب جو دیکھا وہ کہیں گے۔ جو کچھ میں نے اس لیے لفظ چھانٹ کے استعمال کیا ہے، جدھر چاہیں یہ کچھ کو لے جائیں۔ ارے باپ رے، اب یہ ہے کچھ، جدھر چاہے لے جائیں۔ کیسے؟ ایک مرتبہ پوچھا بھائی آپ ان کو پہچانتے ہیں؟ چلے جی، انہیں ہم سے بہتر کون پہچانے گا؟ اب آپ جتنے ہمارے قباہے جانتے تھے وہ ایک اشارے میں اشارہ کر گئے، ہے نا، ہے کہ نہیں ہے؟ اب یہ ایک پہچان ہے۔ اور دوسری پہچان یہ ہے، پوچھا آپ پہچانتے ہیں؟ انہوں نے کہا کیا کہنا، ان کو ہم سے بہتر کون پہچانتا ہے؟ بھیا لفظیں تو وہی رہی نا، آداب بدلنے سے پہچان بدل گئی۔ توجہ کریں آپ بھیا، یہاں پر بھی یہی مسئلہ ہے کہ لوگ آدائیں بدلیں گے، الفاظ وہی رٹتے رہیں گے، بینر وہی لگائیں گے، لیکن آدائیں بدلیں گی۔ سبھی کہنے والے بات کے چاہنے والے ہیں، لیکن جب ادائیں بدل جائے تو سمجھ لینا چاہنے والا ہے کہ نہیں ہے۔ صلوات پڑھیں محمد وال محمد۔ مردہ باد، مردہ باد، مردہ باد۔ دادا ہر قسم کی ساری عادتیں ایسی ہوں کہ جو خدائی ہوں، ایسی ہوں کہ جو الوہی ہوں، تبھی تو محبت کرے گا، اس لیے کہ اللہ کی محبت کرنے آیا ہے۔ تو اب ایسا ہو کہ جسم بھی، ذات بھی، عادات بھی، اتوار بھی، صفات بھی، سب خدا جیسے ہوں مگر خدا نہ ہو۔ توجہ کرنا میری بات پر، توجہ کرنا میری بات پر۔ اور کیسے کہہ رہا ہوں؟ توجہ کرنا میری بات پر، کیسے کہہ رہا ہوں؟ سب وہی ہو مگر خدا نہ ہو۔ کہا کیسے؟ کہا یدو کا ید اللہ، تیرا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہے، وجہ کا وجہ اللہ، تیرا چہرہ اللہ کا چہرہ ہے، تیری پسلیاں اللہ کی پسلیاں ہیں۔ اب یہ سب گوشت فوس سب جو ہے کہاں جا رہا ہے؟ یہ دیکھیے جسم، جب جسم کہا تو پورا جسم آ گیا نا اس کے اندر، جب پسلیاں آ گئیں تو کیا ہڈیاں مراد ہیں؟ اب میں نہیں جانتا، نبی جانے، نبی نبی دیکھا کوئی لفظ بچا ہی نہیں تھا جو اللہ نے نہ اپنایا ہو۔ کہا ید اللہ، وجہ اللہ، عین اللہ، نفس اللہ، جنب اللہ، تو بچا کیا؟ نبی کی نے کہا کہ لحموں کا لہنی، دموں کا دمی، تیرا گوشت میرا گوشت، تیرا خون میرا خون، دو ہو گئے۔ توجہ کریں میری بات پر۔ تو آپ ظاہر ہے کہ سب کچھ اللہ کا ہو گیا مگر اللہ نہیں۔ کیوں کہہ رہا ہوں؟ دھوکھا تو اس وقت ہوتا کہ جب پردہ ہٹا کے کھڑا ہوتا نفس لینے کے بعد تو کہتا میں ہی ہوں سب کچھ، لیکن اس کے باوجود بھی اٹھا تو سجدے میں گر گیا۔ جب سجدے میں گر گیا تو ہم جانے یہ بندہ آتم ہے وہ خالق یگانہ۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ سب اللہ کا، ہر چیز جب اللہ کی ہے تو آپ یہ نہ پوچھے کہ یہ کیسے ہوا اور وہ کیسے ہوا، یہ تو ہماری عقل میں نہیں آتا، اتنا بڑا کیسے زمین پہ آئے، یہ تو ہماری عقل میں نہیں آتا، اتنے بڑے در کو کیسے اکھاڑا۔ ارے بندے خدا، تیری عقل بھی آ جاتا تو معجزہ کیسے رہ جاتا؟
معجزہ کے معنی یہ ہیں کہ عقل کو عاجز کر دے، اور اگر سمجھنا چاہتا ہے تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ تو مجھے دیکھ کے اپنے جیسا مکے کا آدھی آدمی سمجھ کے سمجھ رہا ہے کہ میں نے اکھاڑا ہے؟ ارے بے وقوف، میں نے وہ سمجھ رہا ہے جو وہ اس طرح نہیں اکھاڑا. ماں کلا تو بابا خیبر، میں نے باب خیبر کو اپنی جسمانی قوت سے نہیں اکھاڑا، بل بقوت ربانیہ. تب اس کا مطلب ہو گیا نا کہ اتصال رب بھی ہے. توجہ کر رہے ہیں آپ، ارادہ الہیہ سے، ارادہ الہیہ کا مالک، مرضی پروردگار کا خریدار ملکیت ہے. بس ایک ہی لفظ کہہ رہا ہوں، سونا جاگنا اپنا اپنا مقدر ہے، سونا جاگنا اپنا اپنا مقدر ہے. کوئی جاگ کر کے، کوئی سو کر کے، جو جیسا پا جائے. اب میں کچھ نہ کہوں گا، لیکن اس گھر کی شان عجب ہے، سوتے میں بھی مرضی، جاگتے میں بھی مرضی، اور سوئے تو بھی عبادت، عبادت میں مرضی، جاگے تب بھی عبادت، عبادت میں مرضی. تو آپ کیسے آپ مرضی دکھائیں گے؟ تب میں کیا کروں؟ میں مرضی نہیں دکھا رہا ہوں، میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ نبی جو ہے سجدے میں ہے. معرفت کی انتہا کا نام کائنات موجود میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. معرفت کی انتہا کا نام محمد مصطفیٰ، حالت سجدہ میں اور پشت پر حسین. ہے نا، حالت سجدہ، انتہا معرفت، انتہا عبد سراب عبد ہی لیل من المسجد الحرام، انتہا عبدیت، حالت سجدہ، انتہا تقرب. سب سے زیادہ قریب تر انسان کب ہوتا ہے؟ جب سجدہ الہی میں ہو. انتہا تقرب پشت رسول اور حضرت امام حسن و حسین، حضرت امام حسین بیٹھے ہیں نا. اب اس کے بعد آج دن بھر سنتے ہیں، میں سے وہ کچھ نہیں کہنا، صرف اتنا یاد دلانا تھا. اب اس کے بعد ہوا کیا؟ آپ بتائیے انصاف سے. سب نے لکھا بالاتفاق کہ حکم پروردگار آیا کہ اس وقت تک سر نہ اٹھائیے جب تک حسین نہ اتر جائیں. ختم ہو گئی بات نا، آپ تو سب سنتے رہتے ہیں. اگر اتنے میں بھی پڑھا تو پھر میں آیا کس لیے؟ بھائی ایک چیز کی توجہ کر رہے ہیں آپ، جب تک کہ یہ نہ اتر جائیں، سر نہ اٹھائیے گا. اب نبی نے دیا طول، اب سب کو دینا پڑا. اب جتنے سر اٹھانے والے تھے اٹھا اٹھا کے دیے، ہے نا. اب وہ آپ اپنی لذتیں لیں، سب نے سر اٹھایا رکھا، اٹھایا رکھا، اور سب نے جو ہے یہ کہا. جب پوچھا نبی نے کہ کیا ہوا، کہا ہم تو سمجھ یہ رہے تھے کہ وحی الہی نازل ہو رہا ہے، اور رواح القرآن میں سید مفتی محمد عباس صاحب قبلہ اللہ مقاموں نے لکھا بھی ہے. یہ کیا صحابہ نے کہا، ہم تو سمجھ رہے تھے وحی نازل ہو رہی ہے نا. تو اب وہ سب مجھے نہیں کہنا، مجھے تو یہ کہنا ہے اللہ نے پیغام جو کہا وہ کیا کہا. بس فکر اس پر کریں، اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے کہا جب تک نہ اتر جائے تم سر نہ اٹھانا. ارے اللہ، یہ پیغام وہاں کے بجائے یہاں آتا کہ حسین یہ عین بندگی ہے اور یہ میرا نبی ہے، تم اتر جاؤ تو یہ سجدہ کے لیے سر اٹھائے، اور تب بھی فضیلت رہ جاتی. مگر پیغام یہاں نہیں آیا، پیغام وہاں آیا کہ جب تک نہ اتر جائے. تو یہی تو ایک لفظ پوچھ رہا ہوں، اس کا کیا معنی؟ اس کے معنی یہ ہے کہ حسین کو آج اپنی مرضی و اختیار سے کرنا ہے. خدا بھی اس مرضی پہ نثار کہ جب تک یہ نہ اتر جائے. اب سمجھ میں آیا حسین کی ذات کیا ہے؟ باپ بستر پہ لیٹا تو مرضی پروردگار لیا، اور بیٹا پشت نبی پہ آیا تو مرضی پروردگار. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. انتہا عظمت امام حسین، آخری دور ہے یہ اور آخری زمانہ ہے. آپ دیکھیں حالات جو ہیں وہ بدلتے ہیں، دنیا کے حالات بدل رہے ہیں. سب سے گراں چیز جو ہے ایمان ہے.
امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا کہ غیبت کے زمانے میں پوچھا کیا فریضہ ہے؟ آپ نے تین دفعہ فرمایا ایاک والایمان، یعنی اپنے ایمان کا تحفظ کرو، اس کے لٹیرے بہت ہیں، اس کو مصیبت میں ڈالنے والے بہت ہیں، اس کو آسیب دینے والے بہت ہیں، اور اس پہ ذرہ برابر جو ہے معاملہ مت کرو، ایمان کو بچاؤ میرے دوستو، ایمان کی حفاظت کرو میرے دوستو۔ اور یہ ایمان کی حفاظت کرنے والا، پاسبان ایمان، محافظ ایمان، یہ سارے علماء ہیں، یہ سارے علماء ہیں، یہ سارے خطباء ہیں، یہ سارے ذاکرین ہیں جو ذرائع ایمان فراہم کر رہے ہیں۔ تو بس اب آپ کو ہے، اب یہ جو لوگ لے کے آتے ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا، انہوں نے وہ کہہ دیا، ارے بابا کہہ دیا ہوگا، اب تم چھوڑو ان کے چکر میں کہاں پڑ رہے ہو، تم تو سمجھ رہے ہو غلط ہے، تو صحیح والا لے لو۔ اور غلط والے کا موقع کا انتظار کرو، جب موقع آئے تو اصلاح کرو، توجہ کریں۔ اب اور کیا کر سکتے ہیں، فساد مچانے سے تو بہتر ہے، غلط ہے بلند کرو احتجاج، مقابلے میں آؤ، مگر موقع کی تلاش میں، ہر موقع پہ نہیں، ہر جگہ پہ نہیں، جہاں غلط ہے ذرا سا خیال کرو، اور پھر اس کے بعد ان کی غلط کو ایسا بتاؤ کہ یہ چت ہو جائے، زندگی بھر اٹھ نہ سکیں، اور دنیا بھی پہچان لے کہ یہ کیا ہیں، یہ کس طرح کے ہیں۔ لہذا جو بیان ایمان کا ہے، آج ایمان کے تحفظ، ایمان کے دشمن ہیں لوگ، اللہ کی تمام تر ان بندوں کی حفاظت کرے خود خدا اپنی تمام بندوں کی، جو صاحبان ایمان ہیں، کہ ایمان کی حفاظت ہو۔ اور یہ آپ دیکھیں، یہ ایمان کی بلندیاں ہیں، ورنہ ابتدا تو کہیں سے اور ہوئی تھی۔ اول دن میں نے ایک لفظ کہا آپ کے سامنے کہ ہم وسط میں ہیں، تاریخ کے اعتبار سے پہلے غدیر ہو گئی 18، اور مباہلہ کل ہونے والی ہے 24، ہم بیچ میں ہیں۔ تو آپ کے سمجھ میں آ رہا ہے کہ غدیر بعد میں نہیں ہے، پہلے ہے، لیکن تاریخ کے اعتبار سے، یعنی تاریخ یعنی ہسٹری کے اعتبار سے مباہلہ پہلے ہے نا، مباہلہ ہی نہیں، شب ہجرت بھی پہلے ہے نا، اور پہلے سے چلے۔ تو سب سے پہلے اللہ نے کہا کیا ہے، پہلے یہ دیکھیں یار، معرفت، ایمان، یقین، صلابت، اوصاف، کردار، سب جب 9-10 سال میں پہچنوا دیے گئے، اور کردار کی گارنٹی لے لی، سویا تو نفس رسول، نفس خدا، اور مباہلہ میں آیا تو نفس رسول، اب اس کے بعد غدیر میں من کنتو مولا، تو ایک معیار مولائیت تو بتا دیا۔ اب ولایت کا مفہوم سمجھنا ہے تو یہ سمجھو کہ جب تک نفس خدا اور نفس رسول نہ ہوگا اس وقت تک مولا نہیں ہو سکتا، اس وقت تک مولا نہیں بن سکتا۔ پہلے دونوں کا اعلان کیا، ان دونوں کے مجموعے کا نام مولا ہے، غدیر کی بنیاد شب ہجرت ہے، اور غدیر کی بنیاد مباہلہ ہے۔ اب مولا جو بنا ہے وہ نفس رسول بھی ہے اور نفس خدا بھی ہے۔ اب ان طلبہ کو کہتا ہوں کہ یہ طلبہ ہیں، ہم بھی طالب علم ہیں، تو ہم کو حق پہنچتا ہے کہ بھائی جب اتنا معلوم ہو گیا تو اب تو معلوم ہو گیا کون افضل ہے کون مفضول، اب تو ٹھوکریں نہ کھاؤ، امامے رکھ رکھ کے جو ٹھوکریں کھا رہے ہو، ارے کیا نفس خدا کسی سے مفضول ہو سکتی ہے؟ نفس رسول کیا کسی سے مفضول ہو سکتی ہے؟ رسول سید الانبیاء ہیں تو سارے انبیاء سے بھی افضل ہیں، النبی اولا
بالمومنین من انفسہم, تو سب سے افضل ہی تو ہے نا, تو سب سے افضل کبھی مفضول ہو سکتا ہے؟ اب جو نفس ہے اس کو سمجھو کہ کیسا ہے. اب ٹھوکریں کھانے کی ضرورت کیا ہے؟ اب کیوں آپ ٹھوکریں کھا رہے ہیں؟ نہیں, ہمارا اعتقاد یہ ہے, ہمارا ایمان یہ ہے. ارے آپ کے اعتقاد کی اب میں کیا کہہ سکتا, میری بلا سے. حقیقت یہ ہے, میں تو کچھ اور کہنا چاہ رہا تھا, آپ کے اعتقاد میری بلا سے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ نفس خدا ہے, یہ نفس رسول ہے, اور جتنے استعارے اور جتنے اعجاز یہاں سمو دیے گئے وہ کائنات سر دھنتی رہے میں اس کے حقائق تک نہیں پہنچ سکتی. سمجھ میں آیا نا؟ ملائک کائنات نے کیا فرمایا تھا کہ مجھے سمجھ نہ پاؤ گے, کیوں؟ اس لیے حقائق امیر المومنین سمجھ نہیں سکتے, تبھی تو دھکے کھا رہے ہیں, تبھی تو یہ دھوکے کھا رہے ہیں, تبھی جو ہے یہ پریشانیاں ہیں, تبھی یہ الجھنے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ میں جو ہوں وہ تمہارے سمجھ میں نہیں آنے والا. بھائی اتنا یاد رکھنا کہ مجھے بشریت سے اوپر رکھنا, اور رب حقیقی سے نیچے رکھنا. توجہ ہوئی؟ توجہ ہوئی آپ کو؟ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. ایک صلوات اور پڑھ دیں محمد والے. مجھے بشریت سے اوپر رکھنا اور رب حقیقی سے نیچے رکھنا. قل ما شئت, اور اس کے بعد جو چاہتے ہو, اما شئت, وہ سب کہہ لینا. ان دو کے بیچ میں رکھنا, بشریت سے اوپر, رب حقیقی سے نیچے. اس کے بعد جو چاہے کہو. کیوں مولا؟ اگر کیوں نہ بتاتے تو جیسے آپ بھٹک رہے ہیں ہم بھی بھٹکتے, لیکن مولا نے کہا اس لیے کہ ان البحر لا ينزف, اس لیے کہ سمندر چلوؤں سے خالی نہیں کیا جا سکتا. نص کلام ہے, علماء خطباء ذاکرین کا مجمع. میں ایک لفظ اپنی طرف سے نہیں, مولا کی زبان. اس لیے کہ سمندر چلوؤں سے نہیں اچھل, ذرہ برابر چلیوں سے ذرہ برابر نہیں الجھا جا سکتا, ذرہ برابر نہیں خالی کیا جا سکتا, ذرہ برابر آپ چلوں سے نہیں خالی کر سکتے ہیں. آپ اپنے تمام تر قوتوں کو صرف کر دیں. میں نے ساری لفظیں استعمال کر دی, ہندی بھی, اردو بھی, عربی بھی. آپ سمجھنے آقا فن آپ کو ہے, تب جس کی ذات ایسی ہو. اب اس سے زیادہ کیا بول سکتے ہیں, کیا کہہ سکتے ہیں؟ اب ان کی مدح کرنے کے لیے جو جتنی طاقت سے اور جتنے آرٹ سے اور جتنے طریقے سے ان چیزوں کو پیش کر لے, وہ خطیب اپنے القاب پانے لگتا ہے. بیان کا آرٹ. اب کسی نے ایسا رساں کیا کہ ہر سمجھنے والا سمجھ گیا. جب سب سمجھ گئے تو کہا واللہ یہ ہے خطیب اکبر. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. جس طرح سے آپ بیان کر لے جائیں, آپ ادا کر لے جائیں, یہ دین ظاہر ہے کہ اس کی ضمانت اللہ نے لی ہے. والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. تو اللہ نے ضمانت لی ہے, سارے دین پر اس کو غلبہ دے گا, اور اس کے لیے اس نے اپنے انتظام کر رکھے ہیں, اور ہر جگہ اس نے الفاظ الگ الگ رکھے ہیں, اور ہر جگہ الفاظ الگ رکھنے کے اسباب ہیں, معانی ہیں, دقائق ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ساری قوت و قدرت اللہ نے جب عطا کر دی اور بھیج دیا, آپ کو سمجھا دیا,
تو آپ کوئی زحمت تو نہیں ہونی چاہیے کہ اب زحمت ہو جائے آپ کو سمجھنے میں. دین میں نے دیا ہے, حفاظت میں کروں گا, تب وہ تو آنے والا نہیں. تو جب کہہ رہا ہے میں کروں گا, تو اب جسے کروائے گا وہ اس میں کی منزل تک ہونا چاہیے نا. حقائق آل محمد یہ ہیں. بس میں صرف آپ کے سامنے ان بنیادوں تک پہنچانا چاہتا ہوں, اور میرا کوئی میسج نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ ان بنیادوں تک پہنچ جائیں. میں ایک دفعہ ایک مجلس پڑھ رہا تھا, ایک شاعر ہے آپ سب جانتے ہیں, اکثر جانتے ہیں, البنی, نیویارک میں وہاں مجمع تھا. ایک شاعر تھے بہت عظیم شاعر گزرے ہیں, نسیم امروہوی, عال اللہ مقام, ان کے پوتے اشعار پڑھ رہے تھے. پڑھتے پڑھتے انہوں نے پڑھا کہ عیسیٰ وہ تھے جو مردوں کو زندہ کرتے تھے, تو کہتے تھے قم بإذن اللہ, اور میرا مولا وہ ہے کہ جو کہتا تھا قم بإذنی. تو آدھے سے زیادہ مجمع بولا استغفر اللہ. اب میں گھبرا گیا کہ اس نے کیا کفر کیا کہ سب نے کہا استغفر اللہ, آدھے سے زیادہ. کچھ بیچارے فہمیدہ تھے, سر جھکا لیے, کچھ مجبوریوں میں تھے, ادھر ادھر دیکھتے رہے. اب انہی مجبوروں میں ایک میں بھی تھا. اب جب میں ممبر پہ گیا تو میں نے خطاب کیا ان لوگوں سے کہ آج یہ فیصلہ ہونا ہے, آج ہی یہ فیصلہ ہونا ہے. اور یہ فیصلہ بتاؤ کہ علی ابن ابی طالب نے جس کو کہا تھا قم بإذنی, وہ کب کہا تھا, کس وقت کہا تھا؟ میں تو اس جواب سے بالا تر ہوں, لیکن ابھی تیری سمجھ تک پہنچانے کے لیے یہ بتاؤ کب کہا, کس وقت کہا؟ کیا ہجرت سے پہلے کہا یا ہجرت کے بعد کہا؟ اب تاریخ اٹھا کے دیکھو, ہجرت کے بعد ہے. تو جب شب ہجرت نفس خدا کے حوالے ہو گیا, مرضی اس کے ہاتھ میں آ گئی, تب اذن اللہ کی کیا ضرورت ہے؟ سمجھ میں آیا؟ اور جو بڑے بڑے مقصرین ہیں, ان مقصرین کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ جو طفل مکتب ہیں ڈائنیسٹی ولایت میں, جو طفل مکتب ہیں انہوں نے بھی بإذن اللہ نہیں کہا. جب انہوں نے قرآن میں بإذن اللہ نہیں کہا, تو جہاں ولایت کا اتمام ہو رہا ہے, اگر وہ نہ کہے تو محل اعتراض کیا؟ اب آپ دیکھیے اٹھا کر کے, جیسے ہی سلیمان خواہش مند ہوئے یہ کون لائے گا تخت بلقیس, تو جیسے ہی کھڑا ہوا کہا آنا آتی کا قبل آئیں اور تدا ترفک, کیوں نہیں کہا بإذن اللہ؟ توجہ کرو میری بات پر, کیوں نہیں کہا بإذن اللہ؟ لاؤ ڈھونڈ کے بإذن اللہ کہا کہ نہیں کہا, کیوں نہیں کہا؟ اور سن لو, چھٹے امام نے فرمایا یہ ایک اسم جانتے تھے, جس کے پاس ایک اسم کا یہ حال ہے تو علی 72 اسم کے مالک تھے. جب ایک والا بإذن اللہ کا محتاج نہیں تو 72 والا کہاں سے ہو؟ صلوات پڑھو محمد والے محمد. وقت میں تنگی آ گئی, معذرت چاہتا ہوں, لیکن کیا کروں, چھوٹ جائے تو بھی مشکل, اور پیغام بہرحال پہنچنا چاہیے. تو اتمام ولایت کا مالک, اب اسے بھی احتیاج ہے اذن اللہ کی,
جس کے اقتدار میں اذن اللہ ہو، جس کی ذاتی اذن اللہ ہو، توجہ کرو میری بات پر، جس کی ذاتی اذن اللہ ہو، جس کی حرکاتی کن ہو، اس کی عظمت انتہا ہو، اقتدار الہی کا مالک، اسے بھی اذن اللہ کی ضرورت ہے. کیوں کیوں ضرورت نہیں ہے؟ اس لیے کہ ایک ہی جملے سے طے ہو جائے، سب کا پتہ نہیں ہے. میں اس کی ذمہ داری نہیں لیتا، میرے پاس اور کچھ نہیں سوائے سمت کے، سب کا پتہ نہیں ہے، لیکن ان ذات کا یہ پتہ ہے کہ ما تشاؤنا الا ان یشاء اللہ. بھیا کلید اسی کے ہاتھ میں دی جاتی ہے جس پر اعتماد ہو کہ کبھی بغیر میری مرضی کا نہیں کھولے گا. صلوات پڑھو محمد وآل محمد. لہو مقالید السماوات والارض، اس کے بعد تمام کائنات کی چابیاں ہیں، کسی کو نہیں دیتا ہے، صرف اپنے ہاتھ میں رکھتا ہے، اور جب اپنے ہاتھ میں رکھتا ہے کسی کو دیتا بھی نہیں ہے. اگر دے دے تو آپ کو اعتراض ہوگا نا. اب یہ بات ہے، یہ کلید نہیں دے رہا، ہاتھ دیے دے رہا ہے. ارے اللہ، بس آپ صرف کریم کریم چلے گی، کلید نہیں دے رہا، ہاتھ دے رہا ہے. تلوار کاٹتی ہے مگر ہاتھ چاہیے. اب ہر ایک کا ہاتھ ایسا ہاتھ نہیں ہے، یہ ہاتھ ایسا ہے شب میں رہے تو نبی کا ہاتھ بن جائے، دن میں آئے تو خدا کا ہاتھ بن جائے. اب آپ سمجھیے کیسا ہاتھ ہے. اگر لوگ پردہ ڈال کے دیکھیں تو ید اللہ، آنکھوں سے دیکھیں تو نبی اللہ. اب اندازہ کریں آپ، نبی نے اٹھا کے اپنے ہاتھ پر اور اپنے وجود کو چھپا کے بتا دیا، خالی ہاتھ ہی نہ سمجھنا، پورا مجسمہ نبی ہے. کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، مجسمہ کیسے ہوگا؟ کرے بے وقوف، من کن تو مولا، میں جس کا مولا اس کا یہ مولا. توجہ کریں آپ، بس اب ادھر سے شان ہے، وعدہ ہے نا، ہم تمام کریں گے. دو ہی کی مخالفت ہے، دین کو کمال تک پہنچنے نہ دینا، نور خدا کو بجھا دو. اللہ نے کہا واللہ متم نور ہی ولو کرہ المشرکون. بازیزو ایک نقطے کی طرف لے جانا ہے، اور میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہاں تک، صرف کریم کریم وقت زیادہ ہو گیا، تو آپ اندازہ کریں کہ کہاں پہنچی منزل. یہاں بھی مشرک، وہاں بھی مشرک، یعنی دو لفظ ہیں، ایک اکمال، توجہ کریں آپ، اور ایک اتمام، دونوں میں مشرک. مشرک کو کمال ہونا دین کا پسند نہیں، اللہ اکبر، اور مشرک کو تمام ہونا نور الہی کا پسند نہیں. تب اللہ نے پہچان بتا دی قیامت تک کے لیے کہ اب نہ بھٹکنا. جو اتمام ولایت اور اکمال دین پر منہ بنائے، بنص قرآنی وہی ہیں مشرک. توجہ کریں آپ، بس اب نہ پوچھئے گا، اور کہیے پروف کر دوں ابھی. نبی نے فرمایا ابو ذر سے، کہا یا ابا ذر ان ھذا علی من احبہ کان مومنا، جس نے ان سے محبت کی وہ مومن ہے، ومن ابغضہ کان کافرا، جس نے ان سے بغض اختیار کیا وہ کافر ہے، ومن ترک ولایتہ کان ذلن ومذلن، جس نے ولایت علی کو ترک کیا وہ ذل ہے، گمراہ ہے. خالی گمراہی نہیں، گمراہ کرنے والا بھی ہے، ذلن ومذلن. اور آخری جملہ کمال کا، ومن جاہد ولایتہ، اور جس نے ان کی ولایت کا انکار کیا، کان مشرکن، وہ مشرک ہے. اب نص کلام یہ ہے، توجہ رکھیے گا میری بات پر، مشرک کی کوئی ادا اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے، ہے نا، کوئی ادا قابل قبول نہیں. اس سے بڑا ظلم
کائنات میں کچھ بھی نہیں ہے. ان الشرک لظلم عظیم, قرآن کہہ رہا ہے یا بنی ولا تشرک باللہ, حکیم کہہ رہا ہے اپنے بیٹے سے لقمان کے, دیکھ ظلم سے بڑی چیز, شرک سے بڑی چیز کوئی ظلم نہیں ہے, سب سے بڑا ظلم جو ہے وہ شرک. اور اللہ نے وعدہ کیا کہ مشرک کی کوئی چیز قبول نہیں اور مشرک کی مغفرت نہیں. دیکھیے اللہ جو کہتا ہے وہ کر کے دکھاتا بھی ہے, تو آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے ارے کیسے دوڑتے پھرتے نہیں مولانا ایسا نہیں ویسا نہیں, کہا قیامت تک کے لیے اللہ نے تو چھوڑ رکھا ہے, اب قیامت تک کے لیے تمہارے سروں پر بھی مسلط کر رکھا, اس کے باوجود نہیں سمجھ میں آئے تو کوئی کیا کرے. کیسے ہو سکتا ہے, مشرک کا انجام تو وہاں جا کے پتا چلے گا, نہیں یہی کر کے دکھایا اللہ نے. وہ کیسے ہوگا, یہ نہیں ہوتا. ارے نہیں, کتنے مشرک اچھے ہوتے ہیں, کتنے نیک ہوتے ہیں. بابا چھوڑیے ان سب باتوں کو, میرے پاس وقت نہیں کہ میں یہ سب لے جاؤں کہ آپ کو جواب دوں, لیکن مشرک کو معاف نہیں کیا اس نے, کافر کی کوئی بات نہیں کی, مشرک کو معافی نہیں ہے. ارے بھائی عقلوں میں نہیں آ رہا, جب یقین آ گیا کہ مشرک معاف نہیں ہوگا تو اس نے کہا یہ 6 لاکھ سال تک جو میں نے عبادت کی تھی اس کا کیا بنے گا. اللہ نے کہا کیا چاہتا ہے, کہا مجھے کچھ تو مہلت دے دے. توجہ کریں آپ, اب یہ مشرک تھا اس لیے کچھ قبول نہیں ہوا, مگر سر جھکایا تھا اس لیے اس کو مہلت مل گئی. ان کا مشرک کیسا ہے, توجہ کریں بہت دقیق بات ہے, اس میں ہم آپ سب نب جاتے ہیں. اب یہ جو ہے اپنے آپ کو سدھار لیں ہم سب مل کر کے, اور ہم سب کا یہ کام ہے کہ ہم آپ کو متوجہ کرتے رہیں, خود بھی متوجہ ہوں. خدا سب سے پہلے ہمیں اپنے نفس کی اصلاح کرنے کی توفیق دے. یا اللہ تجھ سے ہم سب ملتجی ہیں. اے عزیزو یہی ہے نا کہ شیطان کے سامنے جب اپنے ولی کو رکھا, کس کو رکھا, خلیفہ ضرور کہا لیکن تھا کون, نائب ہے, ولی ہے, خلیفہ ہے, جب اس کو رکھا کم سے ادنا ہے, سب سے ادنا ہے, اور اس کے بعد کہا سجدہ کرو, سب نے کیا نہیں کیا تو انہوں نے تو کیوں نہیں کیا, کس لیے نہیں کیا, تو وہ بھی ہمارے آپ کے لیے عقلی گدہ لڑانے کو نہیں چھوڑا کہ آپ اور ہم لڑا کے کچھ نکل جائیں. اللہ نے پوچھا کیوں نہیں کیا, اس نے کہا اس لیے کہ میں افضل تھا, میں مٹی سے یہ آگ سے میں افضل تھا, یعنی اس نے دلیل دی. اب اس کا مطلب کیا ہو گیا, اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ میں نے اپنی عقل, اپنے حکم, اپنے نفس کو تیرے حکم, تیری عقل کے اوپر, تیرے منشا کے اوپر میں نے غلبہ دیا. توجہ رکھیے گا میری بات, اب قرآن اٹھائیے, قرآن کہتا ہے کہ من اتخذ الہہ ہوا, کیا ان کو نہیں جانتے تم جو اپنے پروردگار کی جگہ پر اپنے نفس کو اپنا پروردگار سمجھتے ہیں. توجہ کریں آپ, اب تو سب جگہ یہ لگے گا ہم آپ بھی نپیں گے, مگر ایک بات سن لیجئے, مسئلہ جو ہے وہ کسی عمل عمل کا نہیں تھا, مسئلہ اصل میں ولایت کلیہ الہیہ کا تھا, اور شیطان نے ولایت الہیہ کلیہ کا انکار کر کے اپنے نفس حکم کو مقدم کیا, اس نے اپنے نفس کو خدا مانا, مشرک ہو گیا. توجہ کیا آپ نے, بس جیسے ہی مشرک ہوا آواز آ گئی اب کچھ نہیں, تب مغفرت نہیں ہے مشرکوں کی. اب جملہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ نہ پوچھئے گا کہ ان کا کیا ہوگا, اتنی نمازوں کا کیا ہوگا, اتنے روزوں کا کیا ہوگا, اتنے حجوں کا کیا ہوگا, اتنے زکاتوں کا کیا ہوگا, اتنے اعمالوں کا کیا ہوگا, اب نہ پوچھئے ہم سے, اب بس یہی حل کر لیجئے, جب 6 لاکھ برس کا کچھ نہ ہوا تو ان کا کیا ہوگا 100 سال کا. توجہ کریں آپ, بس عزیزان گرامی مغفرت نہیں ہے, اور مغفرت اتنا نیچے کر دیا خدا نے کہ خود بھی مغفرت کرتا ہے مگر اپنے محب کا, ختم کر دیا میں نے مجلس کو یہیں پر صرف اس لیے کہ وقت زیادہ ہو.
میرا عرائض کچھ اور تھے، میری عادتوں سے لوگ واقف ہیں، مگر میں آپ کے سامنے اپنے اوپر مہر نہیں لگوانا چاہتا کہ آج ابتدا تا انتہا اتنا گرایا مغفرت کو کہ آپ اور ہم بھی معاف کر سکتے ہیں، یہاں تک دے دیا اقتدار، اسی لیے کہ اعتراض نہ ہو۔ مگر کیا کہنے ان عقلوں کو جب ہم کہتے ہیں کہ بھائی اس در پہ جاؤ مغفرت ہو جائے گی، اس در پر جاؤ معاف کر دیے جاؤ گے، کہتے ہیں کیسے معاف کریں گے؟ ارے تم کیسے کرو گے؟ اپنے لیے ابھی دیکھیے، فوراً مولوی صاحب بھی ممبر سے چیخ چیخ کے کہیں گے، اور یہ عوام بھی کہے گی، بھائی کہا نہیں کہ اگر غیبت کیا تو جاؤ جس کی غیبت کیا اس سے معافی مانگو، جب وہ معاف کر دے تو اللہ معاف کر گے، تو اس کا مطلب اللہ نے مغفرت کی اتھارٹی اس کو دی۔ توجہ کریں دینا، یہ جس کی غیبت ہوئی ہے یہ اوپر سے مومن اندر سے معلوم نہیں، اس مومن کو یہ اتھارٹی ہے۔ اللہ اکبر، کیا عقلیں ہیں! اگر مومن کے کہیں ہم کہ مغفرت کرتا ہے تو بڑے خوشی خوشی قبول، اور جب کہیں امیر المومن کرتا ہے، یہ کیسے اور وہ کیسے؟ بفرق پہچان، مومن یہی تک کر سکتا ہے، اللہ اکبر، لیکن وہ امیر المومن یہاں کا بھی بادشاہ ہے، وہاں کا بھی بادشاہ ہے۔ توجہ کر رہے ہیں آپ، جس مومن کے پاس جائیے، جس مومن کے پاس جائیے آپ، اپنی مغفرت طلب کیجئے، وہ یہی کہے گا میں نے معاف کیا، آگے گارنٹی ہے آخرت میں معاف ہو جائے گا؟ ہے کوئی گارنٹی تیرے پاس؟ ہے نہیں ہے، مومن کے پاس نہیں ہے، جتنا ملا ہے اتنا ہی بول سکتا ہے، لیکن یہاں کیا گارنٹی ہے؟ کیا یہاں انتہائی گارنٹی ہے؟ یہاں مغفرت کی گارنٹی ایسے ویسے نہیں دی جاتی، یہاں معاف یہاں کے لیے نہیں کرتے، یہاں ظاہرداری نہیں ہے، یہاں چونکہ سب کے مالک لا کہتے ہیں، پھر دنیا والا آخر ہے نا، پھر دنیا والا آخر، بس مجلس تمام، اور مرنے والے مرحومین، مخلصین، محبین، جو واقعاً دفاع کرتے رہے آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام، میرے پاس وقت نہیں رہے گا یار، ایک نہیں بیشتر بے شمار روایتیں موجود ہیں، ائمہ نے فرمایا کہ جو میرا دفاع کرتا ہے میں اس کی زبان میں اپنی زبان رکھ دیتا ہوں، اس کے دہان میں اپنی زبان رکھ دیتا ہوں، یہ وہ بلواتے ہیں، یہ وہ عطا کرتے ہیں، یہ وہ دیتے ہیں۔ عزیزو، لہذا کیوں؟ اس لیے کہ ان کو اقتدار حاصل، ان کو قوت حاصل، یہ صاحبان مملکت الہیہ ہیں، ہنالک الولایۃ للہ، اس دن ولایت الہیہ ظاہر ہوگی، تو اللہ تو نہیں آنے والا، اس دن پھر آنکھوں سے دیکھو گے کہ کن کے ہاتھ کیا کیا کر رہے ہیں، کن کے ہاتھ آب کوثر دے رہے ہیں، کن کے ہاتھ جنت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، کن کے ہاتھ تم کو جو ہے صراط مستقیم سے آگے گزار رہے ہیں، اس دن پتا چلے گا۔ اور اس دنیا میں وعدہ کر کے یہ کہا کہ دیکھو گھبرانا نہیں، انتہائی گنہگار، انتہائی گنہگار، مگر اس کے باوجود احساس سے گناہ یہاں تک لے آیا۔ بس میں صرف یہیں پہ لا کے ختم کرنا چاہوں، اور بھی میرے پاس مقامات تھے، جب چونکہ سب چھوڑ دیا تو یہاں آ گیا، کہ اس لیے کہ مرحومین کچھ بھی ہو جائیں معصوم نہیں تھے، گنہگار تھے، ان کو بھی ضرورت ہے، اور وہی شفاعت کرنے والے جن کا دفاع کیا، جن کے لیے اپنی زندگی تج دی، جن کے اخلاق کا لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں، گھنٹوں آپ نے سنا، تعریفیں سنی میں نے، اس لیے وقت آپ کا ضائع نہیں کیا کہ آپ ضائع سمجھیں، صرف میں یہ چاہ رہا ہوں کہ معصومین خوش رہیں، روحیں خوش رہیں۔ عزیزان گرامی، بس اقتدار یہ ہے کہ احساس گناہ ہو جائے، اگر احساس گناہ ہو جائے تو پھر یہاں کمی نہیں ہے، آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور دونوں دلیلیں میرے پاس ہیں، آنا گنہگار کا فعل ہے، لیکن معافی کا ارادہ
उनका फेल है। अभी आया नहीं था लेकिन आपने फरमाया अली अकबर खड़ा हो जाओ, अभी पहुंचा नहीं कहा बस खड़ा हो जाओ। इसलिए इसलिए कि मेरी बारगाह में आ रहा अजीज, इसी दुनिया में गुनहगार है, इसका जाके इस्तकबाल कर, ये मेरा मेहमान है, ये मेरा दाफे है। अजीजों मुजस्सम इसके अगर कायनात में दिखा है तो हजरत हुर नजर आए। आप देख लीजिए एक मरतबा जैसे ही नदामत तारी हुई, अपने लाल से कहा इसे न जाऊंगा, इसलिए कि बदन कांप रहे हैं इस गुनाह के साथ, इस गुनाह के साथ फरजंद रसूल के पास जाना क्या मानी है, मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, ले मेरे हाथ बांध दे ताकि पता चल जाए कि मुजरिम आ रहा है। अजीजो अपने को इत्मीनान नहीं है लेकिन उधर इत्मीनान है, जैसे ही हाथ बांध दिया आगे बढ़ा, कभी भी इत्मीनान नहीं आ रहा है कि मैं कैसे जाऊं, लर्जा बर अंधाम हूं, ऐसा कर मेरे चेहरे पे रिदा डाल दे, हुसैन का चेहरा मैं देख सकता हूं लेकिन मैं अपना चेहरा दिखाऊं कैसे। अजीज लिखा है कि इस हालत में जब गया था अब्बास बढ़ो, अली अकबर बढ़ो, एक मरतबा का अल्लाह अकबर, मुझे क्या हुआ, कहा बाबा अब्बास आ रहे हैं। जैसे ही सुना का आजरा और बता मुझे आगे, लिखा यह है बाद रवायतों में कि घोड़े से उतर गया, एक और आवाज आई अल्लाह अकबर, अब क्या हुआ, अली अकबर आ रहे हैं, नदामत से झुक गया, एक मरतबा आवाज आई अल्लाह अकबर का क्या है, क्या हुसैन आ रहे हैं, अरे जमीन पे गिर पड़ा कदमों पे, हुसैन ने सर उठाया ताकत अपने और कांता हुर्रन फि दुनिया वल आखिरा जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अज़ीज़ो दुनिया और आखिरत में आजाद करार दिया, परवाने आजादी मिल गया, गुनहगार अब गुनहगार नहीं रहा, कयामत तक के लिए दलीलें बन चुकी। बस इतना ही कहना है मौला, एक दफा करने वाले के इरादे से, चूंकि आप इमाम वक्त हैं आगाही है, तो आपने इतना एहतमाम किया, ए मेरे मौला आपके बड़े बड़े दिफा करने वाले असरे आसूर आएंगे, ए मौला कौन इनका एहतराम करेगा, कौन इनका इस्तकबाल करेगा। अजीजों मंजर फिर जाता है, फरजंद नबी खुद ये कौतन हो। बस अजीजों मेरी नजरों के सामने दो मुनासिबतें हैं और इस मुनासिबतों को देखते हुए मैं खुद आपके सामने कम अज कम चंद जुमले सिर्फ के आप मुसाब हो जाएं, मरहूमीन इनकी रूहें खुश हों, शाद हों, आबाद हों। अजीजों सबका शुक्रिया, इन सब का शुक्रिया कि मुझे भी चंद जुमलों की तौफीक मिली, उसका शुक्र है। लेकिन ये देखें आप कि हर एक के इस्तकबाल में कायनात शाहिद है, हजर और शजर शाहिद हैं, तारीख के औराक शाहिद हैं कि हुसैन से बड़ा कोई न था। हर एक का इस्तकबाल किया, किसी का इस्तकबाल छोड़ा नहीं है। ये बात और है कि हर एक ने अपनी अपनी अजमत के एतबार से, अजीजो अली अकबर सवार हो तो अब्बास, अब्बास सवार हो तो अली अकबर, इख्तलाफ रवायत, लेकिन मेरी अपनी खुद अकीदे की बात यह है कि अब्बास पहले बाद में अली अकबर। अजीजो लिखा ये है हर एक के लिए हुसैन इस्तकबाल कर रहे हैं और उसको भेज रहे हैं, उसके साथ साथ जा रहे हैं, बदरका कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह अकबर हुसैन तना बताती तो कोई नहीं है कि जो आपका इस्तकबाल करे। एक मरतबा रुक किया मक्तल का, आवाज दिया अली अकबर, अब्बास अरे उठो बाबा को सवार करो, बादीदा नगरामी उठो बाबा को सवार करो। अजीजों में कुछ कह नहीं सकता ये क्या आलम रहा होगा, वह एक मरतबा पर्दा उठा और पर्दा उठने के बाद एक रिदा में बीबी निकली और जुलझना के लजाम पे हाथ लगाते हुए कहा मेरे भाई अरे मा जाए सवार हो जा,
ارے وہ غربت تیری غربت کے نثار زینب. ارے بھائی کو رخصت کر رہی زینب. عزیزو ہر ایک کے جانے پہ ہر بی بی کی کیفیت الگ تھی, جناب زینب کی کیفیت بھی الگ تھی, لیکن آپ اس کیفیت کا مشاہدہ کر رہے ہیں کہ اس وقت زینب کی کیفیت کیا ہے. بے چینی کا وہ عالم ہے کہ جو زینب پہلے سوتی تھی عباس کے بعد نیند نہ رہی, علی اکبر کے بعد کمر بے طاقت نہ رہی, علی اصغر کے بعد آنکھوں میں بینائی نہ رہی, اب حسین کے بعد کلیجے پہ کیا گزرنے والی ہے, کلیجہ تھام کے بھائی سے خدا حافظی کر رہی. عزیزو صرف دو منظر ہے, بھائی کو بھائی سے بڑی تقویت ہوتی, اور یہ تاریخی واقعہ ہے کہ جتنی محبت ان دونوں بھائیوں میں تھی تاریخ میں کسی بھائی میں نہیں ملی. حضرت ابو الفضل عباس علمبردار, حضرت امام عالی مقام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کہ جن کی محبت کو مثال نہیں دی جا سکتی, مرنے والے مرحومین کے بھی دو بھائیوں میں بڑی محبت تھی اور ایک دوسرے سے جدائی برداشت نہیں ہوتی تھی, اور یہاں پہ بھی جدائی برداشت نہیں ہے. اللہ اکبر, آپ اندازہ کریں یہ جدائی ہی برداشت نہ ہونے کی وجہ سے اجازت نہیں دی جنگ کی, مگر جو تقدیر میں نوشتہ ہے اس کو حسین کیا کریں. اور یہ آپ یاد رکھیں کہ ساری کائنات جو میرے نظر میں ہے, بس میں کچھ پڑھوں گا نہیں, صرف چند جملے کے آپ رول ہیں, ساری کائنات جب بھی جہاں بھی جو مشکل پیش آئی ہے سب نے علی کو پکارا ہے, مشکل کشا ہے وہ کو پکارا ہے. لیکن عزیزوں میں نے حسین کو مقتل میں پڑھا ہے کہ جب شمر نے قدم نجس رکھا فنظر یمینا و شمالا, ایک مرتبہ دائنے دیکھا بائیں دیکھا, آواز دیے عباس ارے دوڑو بھیا ذبح کیا جا رہا. جزاکم ربکم خیر الجزا, عزیزو ختم کیا, عزیزو ختم کیا, بس میں نے مائل سے ہی تمام کیا. ہاں خطیب اکبر آپ کی روح چاہت, خطیب العرفان آپ کی روح چاہت, آپ کو ہی سال. عزیزو لکھا یہ ہے کہ امام کی آنکھ کھل گئی جیسے ہی قدم نجس آیا, امام آپ کی آنکھ کھل گئی, آپ نے پوچھا من ہے تو کون ہے, کہا شمر, جیسے ہی شمر کا نام سنا آپ نے بھائی ایک ہی سوال کیا, بڑی باتیں ہیں مگر ایک ہی سوال, ارے ختم کلام بھائی ایک ہی سوال کیا, اور سوال کرتے ہوئے پوچھا شمر میں بلندی پہ ہوں کہ نشیب میں, اے شمر میں بلندی پہ ہوں کہ نشیب میں. عزیزوں میں نہیں جانتا, مقتل خاموش, شبر نے کہا بلندی پہ, حسین نے کہا مجھے نشیب میں لے چل, ارے کیسے لے گیا میرا مولا, بس شمر کا خنجر تھا سیدہ کی آواز تھی, اے شمر میرے حسین نے کیا بگاڑا, بھائی ایک آواز آئی الا قتل الحسین بکربلا, الا ذبح الحسین بکربلا. سيعلم الذين ظلموا أين انقلب منقلبون. اللهم إني أسألك بحق فاطمة وأبيها وبالها وبنيها والسر المستودع فيها أن تصلي على محمد وآل محمد بار لها, تجھے واسطہ ہے محمد وآل محمد کے معبود, اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما. بار لها جہاں جہاں بھی محبان آل محمد کو حفظ امان میں رکھ, روضہ مقدس کی حفاظت فرما, جہاں جہاں کائنات میں بے چینی ہے اس کو ختم کر, ظلم کا خاتمہ کر, عدل کا نصاب فرما. بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, تمام مرنے والے مرحومین جو محبان آل محمد سے ہیں ان کو جوار معصوم عنایت فرما, خصوصاً ان مرحومین کو, ان کے خانوادے کے مرحومین کو جوار معصوم عنایت فرما, تمام مریضوں کو شفا عنایت فرما, خصوصاً اس گھر کی مریضہ کو شفائے عاجل و کامل عنایت فرما. بار الہ
تمام خادمان اسلام کی تمام خدمتوں کو قبول فرما، ان مرحومین اس خانوادی کی خدمتوں کو قبول فرما، بار الہ تمام حاضرین جلسہ کی دلی مرادوں کو برلا، بار الہ ہمارے آقا اور مولا ولی نعمت حضرت حجت علیہ السلام کے ظہور جلد از جلد فرما، ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما، تمام علماء عالم کا سایہ ہمارے سروں پر محفوظ رکھ، مرجعیت کو محفوظ رکھ، بار الہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا معبود، ہم کو ان کے امام کے آوان و انصار میں شمار فرما، اللہم تقبل منی الدعاء بحق محمد و آلہ الطاہرین، ماتم حسین.